नाज़रीन अगली स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। अगली स्टोरी बड़ी इंटरेस्टिंग है नाज़रीन। इंटरेस्टिंग इसलिए है कि आपको होगा मुशर्रफ ज़माना, वो हमारे प्रोग्राम से ही जो है नौरीन फातिमा नाम है, नौरीन फारूक है, नौरीन फारूक को चाहिए था बल्ला, वो पहुंच गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। जाहिर है वहां पे उन्होंने दरख्वास्त की, परेशान थी, उन्होंने कहा जी मुझे तो बल्ला चाहिए, और बल्ले का निशान तो पता नहीं उन्होंने किसको दे दिया है, और बल्ले का निशान जो है वो तहरीक इंसाफ से छिन गया। जब बल्ले का निशान छिन गया उसके बाद जाहिर है आपको पता है सारी की सारी एवरीथिंग इज पार्ट ऑफ द रैकेट, बगैर फिर निशान के पीटीआई वाले गए आज़ाद उम्मीदवारों की हैसियत से, फिर वो वापस आए, अब वो नेशनल असम्बली के अंदर जो मौजूद हुए इलेक्शन जीत के आए। अब सारे का सारा जो मुद्दा है, लड़ाई चल रही है जो सुप्रीम कोर्ट के सामने उनके फैसल साहब हैं, फैसल सदीकी साहब, वो जो केस पेश कर रहे हैं वो यही कह रहे हैं कि जनाब अल्लाह हमारे पास इस तरह कोई ऑप्शन, इसके अलावा कोई ऑप्शन मौजूद था ही नहीं, और अब ये तय होना है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को जो ये आज़ाद लोग जिन्होंने ज्वाइन किया, क्या वो ज्वाइन कर सकते थे, क्या वो बहसियत पार्लिमानी पार्टी के तौर पर वो जो आज़ाद जो ख़ास तौर पर जो रिजर्व सीटें हैं, क्या वो उसमें हिस्सा मांग सकते थे या नहीं। दो तीन हकायक आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले नाज़रीन जो आइन का आर्टिकल 51 है डी, उसके मुताबिक बहुत वाज़े है, लिखा हुआ है कि जो भी इंडिपेंडेंट एक उम्मीदवार इलेक्शन जीत के जाएगा विद इन 3 डेज, वो जो है विद इन 3 डेज ऑफ द पब्लिकेशन ऑफ द ऑफिशियल गजट ऑफ द नेम्स ऑफ द रिटर्न कैंडिडेट्स, जो इलेक्शन जीते हुए हैं वो 3 दिन के अंदर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को वो ज्वाइन कर सकते हैं। उन्होंने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल एज ए रजिस्टर्ड पॉलिटिकल पार्टी उसको ज्वाइन कर लिया। उसके बाद जब ज्वाइनिंग हो गई तो जाहिर है एक बड़ी तादाद के अंदर लोग थे। जो स्पीकर नेशनल असम्बली ने एक लेटर लिखा इलेक्शन कमीशन को, जनाब आला ये लोग हैं और ये पार्टी अब क्या करना है, ये इन्होंने विद इन 3 डेज कर लिया। तो ये 25 अप्रैल का लेटर है 2024 का। प्रोविजन ऑफ लिस्ट ऑफ इंडिपेंडेंट रिटर्न कैंडिडेट्स इन द नेशनल असम्बली हु ज्वाइंड डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज एंड द पार्टी पोजीशन। इसके ऊपर आपको पार्टी पोजीशन पे ले जाते हैं नाजरीन। जो ये चार्ट है 4 नंबर के ऊपर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, ये इनके जनाब ख्याल है ये नंबर उनका लिखा हुआ है, टोटल 82 इनका ग्रैंड टोटल है। अब पार्लिमानी पार्टी के तौर पर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल हाउस के अंदर मौजूद है। सुप्रीम कोर्ट के सामने केस बुनियादी तौर पर नाजरीन क्या है कि क्या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल एक पार्लिमानी पार्टी है या नहीं है, क्या उनका राइट रिजर्व सीट का बनता है या नहीं बनता। आज केस दोबारा चला, अब इसकी तारीख 24 या 24 जून पड़ी है, और 2 दिन के अंदर 24 और 25 को आज बताया गया चीफ जस्टिस साहब की तरफ से कि ये हम केस फाइनल कर देंगे। आज हुआ क्या, चंद एक जो कमेंट्स हैं बंदे के इंतखाबी निशान के ऊपर जो सवाल हुआ आज कोर्ट के अंदर, कुछ कमेंट्स है वो आपके सामने रखते हैं। इंडिपेंडेंटली आप क्यों नहीं आपने मांग लिया बैट, forget the party. That would be a clear subversion of your lordship's order. That would be violation of Supreme Court. Yes. मेरे ख्याल में तो बिल्कुल नहीं है। This is not a violation of the Supreme Court. किसी पॉलिटिकल पार्टी का जो सिंबल है वो किसी इंडिपेंडेंट कैंडिडेट को दिया जा सकता है? नहीं। इसी तरह फिर अगला ये था कि जो बल्ले के जो उम्मीदवार थे, क्या बल्ले के निशान के जो उम्मीदवार हैं सुप्रीम कोर्ट ने उस हवाले से भी सवाल किया कि क्या उनको कोई पेशकश हुई थी, क्या वो ज्वाइन कर सकते थे। Was bat as a symbol offered to the candidates after the judgment of this court? Wouldn't be possible, because that would have allowed the PTI to do indirectly what it couldn't do directly. Yes. And it would have been a violation of the Supreme Court judgment. Yes. There would have been a contempt application. Does the Supreme Court judgment say that individuals cannot be allotted the bat symbol? Does it say that? No, it doesn't. Thank you. इसी तरह जस्टिस मुनीब अख्तर साहब वहां पे मौजूद थे, तो वो एक्सप्लेन कर रहे थे वो जो एक जजमेंट थी बल्ले के निशान वाली, उसके ऊपर उन्होंने रोशनी डाली। Judgment, speaking for myself, the inexorable logic of that judgment can lead only to this conclusion that the election bat symbol is off the book. No one can get it. Full stop. Not for this general election 2024. That is the logic. Anything that deviates from this logic deviates from the judgment. क्या उस जजमेंट के बाद बैट को जो प्रिस्क्राइब्ड सिंबल्स होते हैं इलेक्शन कमीशन में, क्या बैट को उससे एक्सक्लूड किया था या नहीं? बात खत्म हो गई।
نہیں، سوال یہاں پہ یہ اٹھایا جا رہا ہے کہ کیا جب بلے کا نشان واپس لے لیا گیا تھا تو کیا آزاد حیثیت سے بلہ وہ مانگ سکتے تھے؟ اس کے اوپر جسٹس منیب صاحب کا یہ کہنا ہے کہ وہ تو بنیادی لاجک کی ججمنٹ کا یہی تھا کہ بلے کا نشان یہ نہیں رکھ سکتے. پھر اس کے اوپر جسٹس مندوخیل صاحب نے فرمایا کیا وہ نشان بین کر دیا گیا تھا، کیا اس کو کوئی نہیں لے سکتا تھا؟ ظاہر ہے اس کے اوپر تو کوئی پابندی نہیں تھی. اب زبیری صاحب سابق جو پریزیڈنٹ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن پاکستان بار کونسل کے ممبر بھی ہیں، بہت شکریہ زبیری صاحب. زبیری صاحب اور بھی کچھ کامنٹس ہیں وہ ہم سنائیں گے ساتھ ساتھ میں آپ کو جو آج کل سپریم کورٹ کے اندر ہوا. اب بنیادی نقطہ جو مجھے سمجھ آ رہی ہے، آپ کی رائے چاہیے کہ یہی ہے کہ سنی اتحاد کونسل اگر 3 دن کے اندر انہوں نے جوائن کیا، آئین کا آرٹیکل 51D یہ کہتا ہے کہ 3 دن کے اندر ایک آزاد امیدوار الیکشن جو جیت کے آتا ہے وہ ایک پولیٹیکل پارٹی کو جوائن کر سکتا ہے. انہوں نے جوائن کیا، اسی قانون آئین کی روشنی میں پھر جو ان کی ایکسیپٹنس الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کر لی بحیثیت پارلیمانی پارٹی. اب درمیان میں ایک فرق آ جاتا ہے کہ جی اس وقت وہ چونکہ انہیں پہلے ریزرو سیٹوں کی لسٹیں نہیں جمع کروائی تھیں، کیا وہ بعد میں لسٹیں جمع کروا سکتے تھے؟ وہ ظاہر ہے اس کے اوپر جو الیکشن کے رولز ہیں ودن 6 days سم تھنگ وہ ایک شرط ہے جب بھی وہ الیکشن شیڈیول آ جاتا ہے. آپ کیا سمجھ رہے ہیں یہ کیس اب کس کروٹ بیٹھے گا؟ رائے یہ بھی آ رہی ہے کہ شاید اس کے اوپر پارلیمان کو کہا جائے کہ آپ اس کے اوپر قانون سازی کر دیں، کچھ چیزیں کلیئر نہیں ہیں، یا پھر اس کے اوپر خود ہی کر دے سپریم کورٹ. ہاں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ کا. دیکھیے 2-3 چیزیں میں اس سے شروع کروں گا جو بلے کا کیس تھا. اور دیکھیے یہ بلے، یہ آپ کو یاد ہوگا الیکشن کمیشن نے ان کا پی ٹی آئی ایز اے پارٹی ان سے یہ سمبل لے لیا تھا. معاملہ سپریم کورٹ تک آ گیا. سپریم کورٹ نے پھر فیصلہ کیا 3 ممبر بینچ نے کہ جی کیونکہ الیکشن کمیشن کا فیصلہ صحیح تھا، یہ پی ٹی آئی ایز اے پولیٹیکل ان کو یہ الیکشن کے لیے سمبل نہیں مل سکتا. تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ایز اے پارٹی ان سے وہ سمبل لے لیا گیا. اب یہ کہنا کہ جی وہ انڈیویجول اس میں لے سکتے تھے، نہیں. آپ کو یاد ہوگا ان کے وہ جو ڈیسیڈنٹس ہیں، وہ کوئی ایک پارٹی تھی پی ٹی آئی پتہ نہیں کون سی، اس نے تو شاید اپلائی بھی کیا تھا ٹو دی الیکشن کمیشن کہ ہمیں بلے کا سمبل جی تو نظریاتی نہیں. جی ہاں، آپ مجھے یاد ہے، شاید آپ بہتر جانتے ہیں، آپ کے پاس تو سارا ریکارڈ ہوتا ہے. تو انہوں نے بھی کر دیا تھا. لیکن ایشو جو یہ ہے کہ بلے کا نشان ایز اے لے لیا. لیکن میرے ہمیشہ سے مدعا یہی رہا ہے کہ جی دیکھیے یہ جتنے لوگ پی ٹی آئی کے ٹکٹ ہولڈرز تھے جنہوں نے الیکشن لگا، انہوں نے انڈیپینڈنٹ فارم نہیں بھرا تھا. انہوں نے فارم اپنا بھرا ایز اے ممبر آف پی ٹی آئی. تو ان کو لیکن الیکشن کمیشن اور بدلے کا نجال ان سے لے رہا ایز اے پارٹی، تو ان کو ٹریٹ کیا گیا ایز اے انڈیپینڈنٹ، یہ آزاد امیدوار ہیں. جبکہ میں سمجھتا ہوں وہ پولیٹیکل پارٹی کے تھے اور الیکشن جیتنے کے بعد بھی اسی پولیٹیکل پارٹی سے وہ منسلک ہے. وہ کوئی آزاد حیثیت، کیونکہ آزاد آدمی جب اپنا فارم بھرتا ہے آپ الیکشن رولز کے تحت، تو آپ دیکھیے اس میں لکھتا ہے کہ میں آزاد حیثیت سے لڑا ہوں. ان کے سارے جو فارم سے اس میں لکھا تھا پی ڈی آئی کے کینڈیڈیٹ ہیں. تو یہ اس طرح کے آزاد نہیں تھے. لیکن کیونکہ سمبل لے لیا گیا، انٹرپریٹیشن لوگوں نے یہ سمجھا کہ جی یہ انڈیپینڈنٹ ہو گئے، اور اس لیے آرٹیکل یہ بڑا زبیر صاحب بڑا اہم نقطہ ہے. لیکن اس کے اوپر پھر کلیریفیکیشن کرنی تھی الیکشن کمیشن نے کہ جناب اعلیٰ اگر یہ لوگ پی ٹی آئی کے ہیں اور یہ پی ٹی آئی کا حمایت یافتہ، ظاہر انہوں نے لکھا تھا کہ ہم پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، تو پھر وہ کہتے ہیں کہ آپ تو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں، آپ سنی اتحاد کونسل کو جوائن ہی نہیں کر سکتے. لیکن ان کو ایز اے انڈیپینڈنٹ کے طور پر بھی مانا گیا تھا. بالکل. چلیں حسن آپ سے کوئی کوشچن کرنا چاہ رہا ہے بریک پہ جانے سے پہلے. جی حسن پلیز. سر کوشچن یہ ہے کہ بنیادی طور کے اوپر جو بلے کا نشان الیکشن کمیشن نے جو فیصلہ کیا تھا کہ انٹرا پارٹی انتخابات جو ہے وہ آئین کے مطابق یا قانون کے مطابق نہیں ہیں، اور سپریم کورٹ نے اسی فیصلے کو برقرار رکھا. کیا جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے وہ آئین اور قانون کی روح سے کس طریقے سے جو ہے وہ زیادتی ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، کہ ان کو یونیفارم سمبل نہیں دیا گیا؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جی حسن، میں بالکل آپ بڑا اچھا آپ نے سوال کیا. بالکل آپ کی بات صحیح ہے کہ انہوں نے ان کا انٹر پارٹی الیکشن کا ایشو تھا، اس کو انہوں نے ہولڈ کیا کہ نہیں تھا. لیکن آپ ان کے دیکھیے کہ بدنیتی الیکشن کمیشن کی، انہوں نے جب یہ ان کا کئی مہینے تک ریزرو رکھا، اور آپ پتہ ہے الیکشن سے بالکل 2 مہینے پہلے یا اس طرح سے انہوں نے کہا کہ آپ اپنے دوبارہ سے الیکشن کرا لیں. انہوں نے اپنے حساب سے، اپنے کانسٹیٹیوشن کے حساب سے، ان کے حساب سے انہوں نے الیکشن کرائے. آپ نے اسے ریجیکٹ کر دیا. انہوں نے چیلنج کیا آئی تھنک پشاور ہائی کورٹ میں، ان کے حق میں فیصلہ، وہ اس کو اوور ٹرن کر دیا. الیکشن کمیشن
quite surprising, went to Supreme Court, I think, to challenge that order of the court. जी बिल्कुल. तो ये भी एक सवाल उठता है कि इलेक्शन कमीशन तो खुद एक अथॉरिटी थी. नहीं भाई साहब, वो तो हसन का सवाल ठीक है और आपका जवाब भी ठीक है कि वो तो एक इलेक्शन सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया है. वो ये कह रहे हैं, मैं समझता हूं कि ये फैसला क्योंकि सेक्शन 215 पढ़ी है, उसमें लिखा अगर आपके इलेक्शन नहीं होंगे तो आपसे सिंबल ले लिया जाएगा. लेकिन मैं समझता हूं कि ये जो है उसका इंटरप्रिटेशन आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन के तहत रख के करनी चाहिए. आपसे सिंबल लेने का मतलब है इलेक्शन से ये थोड़ी था. पहले आपने पार्टी इलेक्शन उनके रिजेक्ट कर दिया, उसका ग्राउंड था. सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जी आपके इंटर उसके बाद एक कराया वो भी नहीं मान रहे.